اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ طب یونانی چینل میں آپ کو ناظرین آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ امید ہے آپ ٹھیک ہوں گے۔ بہنوں بھائیوں، آج میں جس موضوع پر آپ سے بات کروں گا وہ کھانسی ہے۔ یہ ایسی کھانسی جو بڑی دورے کی شکل میں ہو، مسلسل بندہ کھانستا رہے، اور ایسی کھانسی جو مطلب بڑی شدید ہو، ٹھیک نہ ہوتی ہو، دوائیاں کھا کھا کے بندہ تنگ آ گیا ہو، ایسی کھانسی کے لیے یہ دوا ہے۔ اللہ کی مہربانی سے اگر یہ آپ استعمال کریں گے پابندی کے ساتھ، انشاءاللہ اللہ کی مہربانی سے یہ کھانسی بھی ٹھیک ہو جائے گی اور معدہ بھی ٹھیک ہوگا۔ یہ نسخہ ایسا ہے دماغ کو بھی تقویت دے گا انشاءاللہ، معدے کو بھی ٹھیک کرے گا، اور معدے کو جگر کو ٹھیک کر کے پھیپھڑوں سے بلغم نکال کے انشاءاللہ کھانسی اللہ کی مہربانی سے ٹھیک ہو جائے گی۔ ناظرین، نسخہ بولنے سے پہلے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کو بجائیں۔ ناظرین، یہ کھانسی بڑی موذی مرض ہے، یہ جس کو ہو جائے اسے ہی پتہ ہوتا ہے۔ یہ بڑی شدید کھانسی کے لیے نسخہ ہے۔ نسخہ بڑا قیمتی ہے، نسخہ معمولی ہے، لیکن یہ ہمارے مطلب میں الحمدللہ یہ استعمال ہوتا ہے۔ آپ نسخہ نوٹ کر لیں۔ پودینہ 1 تولہ پودینہ صاف ستھرا لیں، اس میں پتھر کنکر نکال کے 1 تولہ لے لیں صافی۔ کالی مرچ فلفل سیاہ جسے بولتے ہیں، کالی مرچ آدھا تولہ لینی ہے، اور گڑ اچھی نسل کا لے لیں، صاف ستھرا لے لیں 1 پاؤ۔ ناظرین، پہلی 2 چیزیں ہیں، انہیں اچھی طرح صاف ستھرا کر کے اسے بالکل باریک کر لیں، پاؤڈر کی طرح کر لیں۔ پاؤڈر کی طرح کر کے گڑ میں شامل کر لیں، گڑ میں شامل کر کے اتنا کوٹیں کہ وہ بالکل گولی بنانے کے قابل ہو جائے۔ چنے سے تھوڑی سی بڑی گولی بنا لیں، اور ہر 2 گھنٹے بعد یہ گولی منہ میں رکھ کے چوسیں۔ اللہ کی مہربانی سے اللہ کا فضل ہو جائے گا اور آپ کی کھانسی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی۔ ناظرین، انشاءاللہ اس سے اگلی جو ویڈیو ہے وہ ہم اللہ کی مہربانی سے نزلہ زکام کے حوالے سے، جو شدید نزلہ ہوتا ہے، پرانا نزلہ ہوتا ہے، اس نزلے کے بارے میں انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے۔ اپنی صحت کا خیال رکھیے گا، اور یہ نسخہ پراپر طریقے سے، مکمل طریقے سے بنا کے صبح دوپہر شام بھی استعمال کر سکتے ہیں، ہر 2 گھنٹے بعد بھی اس کی گولی استعمال کر سکتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔